नस्तईन आज कप्तान इमरान खान साहब के केस मुख्तलिफ जो लगे हुए हैं उनकी आज समाअत है। एक तो 9 मई के हवाले से 3 केसेस जो लाहौर में लगे हुए थे उनके हवाले से एडजर्नमेंट हो गई है और अदालत ने हुक्म दिया है कि खान साहब को वीडियो लिंक के जरिए उनकी हाजिरी लगाई जाए और उनका जो है नेक्स्ट डेट के ऊपर आर्गूमेंट्स किए जाए। साइफर केस और अलकादर ट्रस्ट केस। अलकादर ट्रस्ट केस के अंदर जमानत की दरखास्त आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फिक्स थी और उसी के साथ साथ जो साइफर केस है उसमें कल एडवोकेट जनरल साहब ने अदालत के अंदर हाजिरी नहीं दी, ना उनके ऑफिस की तरफ से कोई नुमाइंदगी की गई। तो अदालत ने शदीद बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि वो क्यों नहीं आए। तो आज उम्मीद है कि वो आएंगे। आप इससे अंदाजा लगा लें कि इस सारे सिनेरियो के पीछे कौन है। ये कहते हैं कि हमने मुकदमात नहीं बनाए। राना सनाउल्लाह उस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर था जब इमरान खान साहब के ऊपर साइफर जो है मुकदमा बनाया गया और इंटीरियर सेक्रेटरी जो है उसके अंदर मुद्दई है। इसी तरह खान साहब के ऊपर 302 का केस क्वेटा के अंदर बनाया गया और उसमें भी इसी तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई अता तारड़ की तरफ से और दीगर रहनुमाओं की तरफ से कि मुकदमा उनके ऊपर दर्ज होने जा रहा है, यानी कि खान साहब के ऊपर, और मुकदमा दर्ज किया गया। वारंट निकाले गए, कभी क्वेटा से निकलते थे, कभी इस्लामाबाद से निकलते थे। जमान पार्क ऑपरेशन होता था, 26 घंटे ऑपरेशन जारी रहा। और ये आपके सामने सारी सूरत हाल इसलिए रख रहा हूं कि जो टीवी चैनल्स के ऊपर बैठ के ये झूठ बोलते हैं कि केसेस उन्होंने नहीं बनाए, इन्होंने ही केसेस बनाए हैं और इनकी कस्टडी के अंदर खान साहब आज जेल में हैं। और इनकी जो है वो खदशात का जो हम इजहार करते हैं इमरान खान साहब की जान के हवाले से, इसी वजह से करते हैं कि राना सनाउल्लाह ने इससे पहले इमरान खान साहब ने उसके ऊपर FIR दर्ज करने के लिए राना सनाउल्लाह के ऊपर एप्लीकेशन दी थी जब वजीराबाद हमला हुआ था, लेकिन FIR दर्ज नहीं हुई आज तक। और वो बार बार टीवी चैनल्स के ऊपर बार बार मुख्तलिफ जगहों के ऊपर वो धमकियां देता है कि इस फितने को खत्म किया जाए। कोई कहता है जी, वो मरीम औरंगजेब कहती है जी सर कलम किए जाए। शर्म नहीं आती उसको ऐसी जुबान इस्तेमाल करती और उनके लीडरान उनको कुछ भी नहीं कह रहे। कल 22 AB फाइल जो है वो कर दी गई है जिसमें मुकदमा दर्ज करने के लिए राना सनाउल्लाह के ऊपर एप्लीकेशन इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मैंने अपनी तरफ से दे दी है कि इसके ऊपर मुकदमा दर्ज किया जाए और इसे गिरफ्तार किया जाए। तो जी उसके हवाले से मैं बताना चाहूंगा कि ये सबसे पहले तो मैं कौम को मुबारकबाद देता हूं कि अल्लाह ताला हक है और आज जो खान साहब या ये पूरी कौम कह रही थी वो सारी चीजें इस खत के जरिए जो है इंडोर्स हो गई हैं, तस्दीक हो गई है, मोहर लग गई है कि किस तरह एजेंसियां किस तरह प्रेशराइज करती थी जजेस को, किस तरह लोगों को अगवा किया जाता था, प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाती थी। थोड़ा सा मैं मजीद बैकग्राउंड खान साहब के साथ क्या हुआ वो आज आपके सामने रखूंगा, लेकिन इसके साथ साथ मैं ये कहना चाहूंगा कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज जो है वो सो कॉल्ड वजीर आजम जो फॉर्म 47 के मुताबिक बना है, फॉर्म 45 में वो हारा हुआ है, उसको जो है वो आज उसके साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मीटिंग है और उसमें आजम नजीर तारड़ और अटॉर्नी जनरल वो अभी मीटिंग कर रहे हैं। देखें ये एक बहुत ही बड़ा लम्हा फिक्रिया है कि वो बंदा जो अवाम ने जिसको रिजेक्ट कर दिया है, जो अवाम की ताकत से आई नहीं है, उसको जिस तरह से डील करके बनाया गया है, तो उसके साथ चीफ जस्टिस की मीटिंग करना ये बहुत ही बड़ा सवालिया निशान है। हम आज जो है कोर कमेटी का इजलास जो है हमने तलब कर लिया है। 4 बजे हमारा कोर कमेटी का इजलास जो है वो तलब हो चुका है। हम इसके ऊपर लाएअमल बना रहे हैं। ये खत का मामला कोर कमेटी में आज रखा जाएगा। खत के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाएअमल जो है मजीद
مؤثر طریقے سے آج آپ کو سامنے آ جائے گا. پریس کانفرنس یا موقف پاکستان تحریک انصاف کا اعلامیے کے ذریعے یا پریس کانفرنس کے ذریعے آپ نے دیکھ لیا کہ ہم 6 ججز کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم عدلیہ کی آزادی کے اوپر بلیو کرنے والے ہیں. ہم اپنے اداروں کو آزاد کروانے کے حوالے سے ان کے ساتھ کھڑے ہیں. یہاں پر جو یرغمال بنایا گیا اس کو خاتمے کے لیے اب پورے پاکستان کو نکلنا ہوگا. آج اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں. آج کور کمیٹی میں اس حوالے سے ساری چیزیں رکھی جائیں گی. اس سے پہلے میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ کور کمیٹی میں مختلف لوگوں نے اپنی اپنی گزارشات رکھی اور میں نے بھی کور کمیٹی کے سامنے یہ گزارش رکھی کہ لائرز موومنٹ جو ہے وہ سٹارٹ کی جائے. حامد خان صاحب جو ہیں وہ سربراہ ہیں ایک گروپ کے. 2 گروپ ہیں اس وقت پاکستان میں. ایک ہے پروفیشنل گروپ اور ایک ہے انڈیپینڈنٹ گروپ. پروفیشنل گروپ کے جو سربراہ ہیں وہ اس وقت حامد خان ہے, کیونکہ بار کونسلز کا یہاں پر ساتھ دینا, بار کونسلز کی طرف سے موومنٹ سٹارٹ کرنا, ان کی طرف سے تائید آنا, ان کی طرف سے قراردادیں آنا, بار کونسلز کو انگیج کرنا وہ سب سے زیادہ ضروری ہے. یہاں پر معاملہ یہ ہے کہ اگر آئی ایل ایف, لوگ کہہ رہے تھے کہ آئی ایل ایف والے کریں, بالکل آئی ایل ایف کی 100, 200, 300, 400, 500 تعداد ہے, لیکن یہ جو موومنٹ ہے یہ 200-300 لوگوں سے سٹارٹ, اگر وہ مختلف شہروں کے اندر کور کمیٹی میں بھی, اور ان سے بھی میں نے اگلے دن ریکویسٹ کی تھی اور انہوں نے مجھے کہا تھا کہ عید کے بعد ہم کسی ایجنڈے کے اوپر جو کہ آج ایک عدلیہ کی آزادی کی صورت میں ہمارے سامنے ایک چیز آئی ہے تو اس کے اوپر جو ہے انہوں نے کہا تھا کہ ہم انشاءاللہ کریں گے. تو انشاءاللہ تعالی آج اس میں مزید مؤثر فیصلے ہوں گے جس میں وکلاء تحریک کے ساتھ ساتھ جو پولیٹیکل لوگ ہیں, جو پولیٹیکل موومنٹ ہے اس کے حوالے سے بھی آج مشاورت ہوگی. جلسوں کا, جلوسوں کا, ریلیوں کا کس طرح سے انعقاد کیا جائے, کس طرح سپریم کورٹ کے باہر جو ہے وکلاء کی تعداد کس طرح سے آ کر پروٹیسٹ ڈیلی بیسس کے اوپر کیا جاتا ہے, کون سا ٹائم رکھا جاتا ہے, کس طرح سے لائے عمل بنتا ہے. آج یہ مختلف چیزیں ڈسکس ہوتی رہی ہیں اور مزید یہ ہم جو ہے وہ کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور قوم کو یہی کہتے ہیں کہ اب یہ وقت آ گیا ہے, اب یہ ٹائم آ گیا ہے, اب جو آپ کو ایک چانس ملا ہے اس ملک کے اندر اداروں کو آزاد کرانے کا, وہ ایک سنہری موقع ہے. اور اب اس پوری قوم کو یکجا ہو کے اپنے اداروں کے ساتھ, عدلیہ کے ساتھ, اس عدلیہ کی حفاظت کے لیے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا اور روڈز کے اوپر نکلنا ہوگا. آخر میں میں آپ کے سامنے عمران خان صاحب کے یا پاکستان تحریک انصاف کے جو مختلف عدالتوں کی طرف سے جو کاروائیاں کی گئی ہیں ان کا تھوڑا سا میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. جو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ہے, میں تھوڑی سی چیزیں آپ کے سامنے وہ رکھنی ہیں, میں نے نوٹ کی ہوئی ہیں جو میں گزارشات کرنا چاہوں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے توشہ خانہ کیس کے حوالے سے میں بتاؤں کہ بار بار توشہ خانہ کیس کے اندر وارنٹ گرفتاری نکالے گئے, زمان پارک آپریشن کیا گیا. توشہ خانہ کیس کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم نے بار بار یہ التجا کی کہ جج ہمایوں دلاور صاحب سے ان کے کیسز جو ہیں ٹرانسفر کیے جائیں, لیکن وہ کیسز جو ہیں وہ ٹرانسفر نہیں کیے گئے, بلکہ بار بار جو وہ نیچے فیصلہ دیتے تھے اس کے خلاف کوئی بھی آرڈر پاس کرتے تھے, ہم ہائی کورٹ میں آتے تھے, دوبارہ عدالت نیچے ٹرائل کورٹ میں اسی جو ہے وہ کیس کو بھجوا دیتی تھی. جہاں پر میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ کس طرح ڈسٹرکٹ کورٹس یا ہائی کورٹ عمران خان صاحب کے کیسز کے اندر ساری چیزیں کرتے رہے. طاہر سپرا صاحب کے پاس 6 کیسز سے ہم نے عدالت سے رجوع کیا کہ ان کے کیسز ٹرانسفر کیے جائیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں, وہ ٹرانسفر نہیں کیے گئے. ہم طاہر سپرا صاحب جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں ان کے پاس خود پیش ہوئے, ان کو بھی کہا کہ ہم یہ کیس آپ سے سنوانا نہیں چاہتے کیونکہ آپ نے ضمانتیں جس بنیاد کے اوپر خارج کی ہیں تو لہٰذا آپ مائنڈ ڈسکلوز کر چکے ہیں, لیکن انہوں نے اپنے پاس کیسز رکھے. اس کے علاوہ